हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। जी मैं मोहम्मद यूसुफ बात कर रहा हूँ वापी से। अच्छा। और खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हकीम साहब आप कैसे हैं? बस अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ है। जी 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 जी। हकीम साहब वो हाँ। आपका इंटरव्यू लेना था। वो जो है वो तो ठीक है, मगर ये है कि उसको आगे वायरल मत कीजिएगा। तो उसके बिना तो पता मतलब ही नहीं है ना। मैं आप और मैं तो जानते ही हैं कि कितना बड़ा आशाराम है साथ साहब। नहीं वो तो है, मगर ये असल में फिर हमारे साथी को बड़ों पता चलेगा तो जरा सा वो होगा। ये है मसला। अब ये हमने सालों तक सहाबा की हिम्मत और शुजाअत की बात तो की है, लेकिन अब इम्तिहान देने का मौका तो अब आया है। नहीं वो तो बात तो सही है आपकी। हज्जाज बिन यूसुफ के सामने जो फज़ाइल अमाल में जो किस्सा है वो ऐसे ही मौकों के लिए हजरत शेख ने लिखा है। वो तो बात सही है। असल में मेरा तो वैसे ही खिलाफ रहते हैं ये लोग सब। वो तो रहेंगे ही। आप तो ज्यादा करीब है उनके, तो पहले तो आपको ही गर्मी पहुंचाएंगे। ये तो और अल्लाह के करम से आज तक कर कुछ नहीं सकेगी। अल्लाह का फजल रहा, अल्लाह का करम रहा। जी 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 जी। हक कमजोर दिखता है लेकिन अल्लाह की मदद तो उसके साथ रहती है ना हकीम साहब। इसमें तो कोई शक नहीं। हम तो अल्लाह के ऊपर भरोसा करके जहाँ भी जाते हैं अल्लाह के लिए और अल्लाह पर भरोसा करके ही जाते हैं। जी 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 जात पर भरोसा करके नहीं निकलते। जी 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 अल्लाह उसके नताइज भी हमारे सामने होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अरे हकीम साहब रोजाना कितनी धमकियां दे रहे हैं। आपने ऑडियोज भी सुनी होगी, जबान काट डालेंगे, तेरे हाथ पैर तोड़ डालेंगे। बहुत दिन से आपका नाम सुन रहा हूँ। कभी डॉक्टर अब्दुल हकीम साहब फोन करते हैं, कभी दूसरे फोन करते हैं। जी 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 जी। यही तो है। आप तो साथ कांदलवी के साथ काशिफुल उलूम में ही पढ़े हैं ना? जी हाँ। आपका तो लंगोटिया दोस्त है और दोस्त को सारे राज मालूम रहते हैं। हाँ बात तो सही है। अब हमारे यहाँ आशाराम बापू है गुजरात में। जी जी जी। बेचारे की जमानत भी नहीं हो रही है। और लेकिन फजाइल आशाराम खत्म भी नहीं हो रहे हमारे इधर, बताइए। हाँ ये तो है। वो लोग उसकी फोटो लगा के उसके नाम की छाछ बांट रहे हैं और बोले इनमें इतनी शक्ति है, इतनी शक्ति है, इनके मंत्रों से ये फायदा होता है। तो भाई इतना खुद ही अपनी जमानत करवा ले। हम ये भी नहीं कह रहे कि रिहा हो जाए। जी जी जी। तो साद कांदलवी के भी फजाइल इतने ये लोग बयान करते हैं, तो कम से कम मरकजी खुलवा ले अपनी शक्ति से। जी जी जी। और लोगों को कहते हैं कि भाई 2 रकात पढ़ के मसले हल कराओ, असबाब की तरफ मत जाओ। अब पुलिस आ जाती है तो ले देके रिश्वत देके हाँ नहीं यही हो रहा है। तोड़ करवा रहे हैं। मरकज में 4थे माले दुबके हुए हैं। जब ग्राउंड फ्लोर पे मस्जिद मौजूद है तो वहां नमाज न पढ़ के ऊपर नमाज पढ़ेंगे तो नमाज होगी? बिल्कुल भी नहीं होगी। असल में ये तो मसले मसाइल के रूप में देखेंगे तो इसके पीछे तो किसी के पर्दे भाई की नमाज नहीं होगी। बिल्कुल। जो आदमी जिसने अल्लाह को नहीं बख्शा, अल्लाह के नबी को नहीं बख्शा, कुरान हदीस को नहीं बख्शा, तो रहा क्या बताइए। बस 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 वही लोग अंधी अकीदत में। नमाज का मामूली मसला एक जाहिल को भी मालूम है कि मुसलसल 1 किलोमीटर लंबी सफ हो तो भी नमाज हो जाएगी। लेकिन ऐसे फासला, और यहाँ तो मस्जिद की 4 दीवारी में नीचे हो नहीं रहे, ऊपर पढ़ रहे हो। किस रूह से पढ़ रहे हो? किस तरह हो रही है? जी जी जी। और चोरों की तरह दाखिल होना। भाई तुम तो इतनी सहाबा की हयातु साहबा तुम ही पढ़ते रहे हो, भले तुम्हारा चिल्ला भी नहीं लगा है। दूसरों को चिल्ला तो बहुत दूर की बात है। 24 घंटे में जो बता दो कोई इनके 24 घंटे लगे हैं। मैं दावा करता हूँ, बता दूं किसके साथ लगे, कब लगे। जी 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 जी। ये लोग क्या मालूम, हमारा दावा है साल साबित करो, ये लोग 3 दिन साबित कर देंगे। इनसे कहो भैंस हलाल है साबित करो गैर मुकल्लदों की तरह, तो ये लोग गधा हलाल होने की दलील ले आएंगे और फिर कहते हैं हमने जवाब दे दिया। बीच में तो असल में क्या है कि इनके कुछ लोग बोल रहे थे जी, जैसे अशरफ वगैरह है, ताजिद है, और भी कई लोग हैं। मैंने पकड़ लिया। मैंने कहा ठीक है, हम अगर गलत है ना तुम आ जाओ, मौलाना साहब को भी ले आओ मस्जिद में और कुल्लमा की कसम खा लो। जी जी जी।
تو کلما کا نام جب سنا تو سب بھاگ لیے. جی جی اگر تم حق پر ہو تو آؤ نا قسم کھاؤ, میں ٹھکاؤں گا قسم. صحیح بات ہے. اللہ دوسری بات یہ کہ جھوٹ بھائی جس کی بنیاد جھوٹ پر ہو, سمجھے, اور اغراض پر ہو, تو اب کہاں گئی للہیت؟ بھائی اللہ کی مدد جو ہے وہ اخلاق اور اخلاق کی بنیاد پر ہے. جی جی جی, نہیں وہ تو ساتھ ساتھ بھی کہتے ہیں, ہاں, لیکن کرتے نہیں, وہ الگ بات ہے. اصل میں قول اور فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے نبی کے قول بھی فعل دونوں ایک تھے. جی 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 جی. میں تو ایک بات کہتا ہوں نا, دنیا میں ہر آدمی دعویٰ کرتا ہے کہ بھائی میں ٹھیک میں ٹھیک میں ٹھیک, ٹھیک ہے نا. جی جی. اب کوئی آدمی پوری رات تقریر کرتا رہے کہ صاحب میگنیٹ ہر چیز کو پکڑتا ہے, صاحب لکڑی کو اور لوہے کو اور صاحب تانبے کو, پیتل کو, سونے کو, چاند کو, کر کے دیکھ لو کس کو پکڑتا ہے. جی جی جی. تو وہی دلیل ہمارے لیے ہے کہ بھائی ہم یہ دیکھیں چاہے شورا والے ہوں یا غیر شورا والے ہوں, اگر قرآن اور حدیث سے اللہ اور اللہ کی ذات, اللہ نبی کی ذات سے ہٹ کر کوئی چیز ہے تو غلط ہے. جی بالکل, وہ کسی بات ہے. جی جی جی. اب اس سے جو ہے آپ لگا لیجیے. جی جی. تو اللہ کے نبی تو آئیڈیل ہے ہمارے لیے. جی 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 بالکل. دوسری بات یہ تو ہم اصل میں بچپن سے سنتے چلے آ رہے ہیں. مولانا عبید اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے 78 میں کتنے بلیاوی صاحب, عبید اللہ بلیاوی رحمۃ اللہ علیہ, جی جی کہتے تھے اے اللہ تعالیٰ یہاں فتنہ پیدا ہونے سے پہلے مجھے اٹھا لے. اس دور میں یہ باتیں کرتے تھے جو اب ہو رہی ہیں, میں نے اپنے کانوں سے سنی. جی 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 جی. تو ہمارا دماغ چلتا تھا, میں نے کہا یار مولانا کیا کہہ رہے ہیں, یہاں تو کوئی جماعت ہی نہیں آ رہی, یہاں کسی میں لڑائی جھگڑے نہیں ہے, یہاں کوئی اس طرح کی باتیں نہیں ہے, کیا کہہ رہے ہیں. جی جی. وہ بات اب سمجھ میں آئی. اور یہ بھی کہا کرتے تھے کہ بھائی کام جو ہے چھین کر کہیں ایسا نہ ہو کہ پڑوس میں چلے جائے. اور وہ چیز ہم نے دیکھ لی, جو چیزیں مولانا سے سنی تھی, آثار پورے نظر آ رہے ہیں. حکیم صاحب وہ درندیش لوگ تھے, پورے آثار نظر آ رہے ہیں. جی جی. اس کی نحوست سے بیرون کی جماعتوں کا تو معاملہ ہی بند ہو گیا. وہ تو بالکل بند ہو گیا. دوسری بات, جس کی بنیادی ہمارے بڑوں نے اخلاص پر رکھی ہو, تو اب اخلاص تو ہے ہی نہیں. تم جھوٹ بول رہے ہو, دغا دے رہے ہو, چوری کر رہے ہو, گنڈا گردی کر رہے ہو, مار دھاڑ کر رہے ہو. اخلاق جو ہے وہ کہا تھا نا حدیث شریف سے ثابت ہے کہ بھائی اللہ کے نبی کے اخلاق اچھے نہیں ہوتے, صاحب چھوڑ کر بھاگ جاتے. بالکل بالکل بالکل, قرآن کی آیت ہے یہ تو. ہاں, اور تم وہاں پیشاب کرنے جا رہے ہو, اسے ڈنڈے برسا رہے ہو. تم وہ کوئی مولوی زہیر سے ملنے جا رہا ہے تو اسے ڈنڈے برسا رہے ہو. مولوی سعد کو جو ہے مولوی سعد کی طرفداری نہیں کر رہا تو اس پر ڈنڈے برسا رہے ہو. مطلب کون سی ایسی چیز ہے جو آپ اللہ کے نبی سے مطلب سیرت کے مطابق کیا نام ہے, سیرت سے آپ جو ہے اس کو جو ہے پریکٹیکل کر رہے ہو, کوئی تو بتاؤ نا بس. ارے وہ انگلش میں کہاوت ہے, یہ تو عام, حالانکہ اللہ نے قرآن میں حکم دے دیا ہے, اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. لوگوں کو نصیحت کرتے ہو, بھولتے ہو اپنے آپ کو, حالانکہ پڑھتے ہو تم کتاب. جی جی. ابھی رمضان سے پہلے جو ہے جی جی وہاں پولیس والا ماں کی بہن کی اتنی گالیاں جماعت والوں کو دے رہا, دروازے پہ کھڑا ہو گئے, وہاں 4-5 کھڑے تھے نا. جی جی جی. وہ گالی دے رہا تمہاری ماں کی, تمہاری بہن کی, اور یہ وہ پوری مطلب جیسے عزت خالی ملا دی. پھر اس کے بعد وہاں کے لوگوں سے پوچھا گیا, جو پڑوسی ہے نا, دکان وغیرہ لگاتے ہیں, یار یہ گالی کیوں دے رہا ہے جماعت والوں کو. کہا کہ اس مہینے جو وہ مہینہ دیتے ہیں نا اس میں تاخیر ہو گئی. اچھا. ہاں, یہ کون سی سنت ہے, کوئی سمجھا دے. 2 رکعت پڑھ کے مسئلے حل کرانے کا بولتے تھے نا, رشوتوں پہ اتر آئے. اب تو رشوت ہی رشوت ہے, کالی رشوت. یہ کون سی شرع, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے رشوت دینے اور لینے پہ. تو مطلب یہ حضرت کے معجزے سے نہیں چھپے اندر, یہ رشوت کی بنیاد پہ چھپے اندر مرکز پہ, وہ بھی چوتھے مالے. جی جی جی. ہائے اللہ, بھائی ہم تو حالات ایسے دیکھے ہیں, ہم نے یعنی شروع سے حالات دیکھے ہیں. کسی کے باپ کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ نیچے سے گزرے, اس کی نظریں اوپر ہوں. اور آج تو گالیاں دے رہے ہیں. آج لوگ اندر گھس کے کون سے برانچ کے لوگ جو ہے ماں بہن ایک کر رہے ہیں. کون سا دین ہے میرے تو سمجھ سے باہر ہے. اللہ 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 اللہ, کیا دن. یہ حکیم صاحب آپ تو بچپن میں اس کے ساتھ ہی پڑھے ہیں. جی. اس کی مالی حالت کیسی تھی؟ اچانک اتنا فارم ہاؤس, مرسیڈیز, گاڑیاں, کروڑوں روپے. یہ 10 بیت مولوی یاسین بھی بتاتے ہیں, اور وہ تو پورا دنیا دیکھی ہوئی ہے جو مرکز پہ 10 بائی 10 کے کمرے میں رہتا تھا, بلکہ فریجر واشنگ مشین بھی باہر رکھنا پڑتا تھا اس کو, اتنا چھوٹا کمرہ تھا. یہ کیسے معاملہ سمجھ میں نہیں آیا اس کا.
اصل میں مسئلہ یہ تھا، مولانا انعام الحسن صاحب کو اس نے بہت پریشان کیا ہے، وہ تو پتہ ہے جی جی. ہاں مولانا زبیر نہیں، مولانا زبیر صاحب کے ساتھ جو کیا وہ تو کیا ہے. ہاں ہاں. مولانا انعام الحسن صاحب اس سے اتنی محبت کرتے تھے اور اتنا پیار کرتے تھے، میرے سامنے کی بات ہے، ہماری جو زندگی کا بہت بڑا حصہ گزرا ہے وہاں پر، اور یہ مولانا کے ساتھ بد اخلاقی اور بدخلقی سے پیش آتا تھا اور ترچھی نگاہوں سے. جی جی جی. یہ سب چیزیں تھیں. دوسری بات حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ مولانا انعام الحسن صاحب جو ہے بہت ہی اس کا وہ اس کی دیکھ بھال اور اس کی رعایت، سفر میں لے جانا، وہاں بھی مولانا کو بہت پریشان کرتا تھا. دسترخوان بچھا ہوا ہے، مولانا انتظار کر رہے مولانا انعام الحسن صاحب، اور دسترخوان سے آگا دے گھنٹہ، اس طرح کی حرکت ہے. جی تو یہ تو حضرت جی کبھی کہا ہی نہیں اپنی زبان سے، مولانا مولوی انعام ہی کہتا تھا، اس نے کبھی اپنی زبان سے حضرت جی نہیں کہا. نہیں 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 نہیں، انہوں نے تو مجلس میں، اس مجلس میں خود موجود تھا جس میں انہوں نے کہا تھا تم کیا جاننا ہے، میں پورے عالم کا امیر ہوں، میں جو چاہوں گا کروں گا. میں نے الگ سے ہی بات کی تھی، ان کو سمجھایا تھا کمرہ بند کر کے، جی جی، مگر نہیں آئی. انہوں نے جو باتیں کی وہ تو بس بہت اچھی بات نہیں تھی. انہوں نے کہا تو میری محبت میں ہوگا جو کچھ ہوگا. تو یہ تو اللہ رسول کی محبت میں ہونا چاہیے. کیا ہے تمہاری محبت میں؟ ہاں، اس کو وہم ہو گیا، اس کو وہم ہو گیا کہ میری وجہ سے کام ہے. بہت شدید جملے اس نے کہے ہیں کہ یہاں جو مجمع آتا ہے مولوی زبیر صاحب آپ کی اور میری وجہ سے آتا ہے. حالانکہ ہم نے تو مولوی الیاس صاحب کی وجہ سے کام میں تو جڑے، لیکن ہم کام تو صرف اور صرف اللہ رسول کے لیے کرتے ہیں. جس کی نیت میں یہ آ گیا کہ مولوی الیاس صاحب کے لیے میں کام کر رہا ہوں، مولانا یوسف صاحب کے لیے کام کر رہا ہوں، یا مولانا انعام الحسن صاحب کے لیے کام کر رہا ہوں، اس کے تو اعمال ہی مردود ہو گئے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے اسلاف کا طرز رہا ہے یہ کہ بھئی بندوں کا تعلق اللہ سے جڑے، اور اب تو مسئلہ یہ ہے کہ بندوں کا تعلق مجھ سے جڑے. زبردستی بیعت کرنا، زبردستی عورتوں کو بیعت کرانا، اور یہ سب چیزیں کیا ہے کہ بھئی اپنی طرف منسوخ کرنا. اس کے پاس تو وہ بھی نہیں ہے نا، اس کے پاس خلافت کہاں ہے کسی کی جو بیعت کر رہا ہے؟ نہیں کسی کے خلاف نہیں. مولانا زہیر صاحب کے پاس تو کتنا خلافت ہے. دوسری بات مولانا زبیر صاحب کو بھی خلافت ملی ہوئی تھی. یہ بات لکھت میں ہے کہ بھئی جو ہے یہاں بیعت نہیں کی جائے گی، بیعت بند ہے. تو مولانا سے کہا آپ کے پاس تو خلافت بھی، آپ بیعت کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں، میں جو ہے اصول کے خلاف نہیں کروں گا. اور انہوں نے زبردستی بیعت کر کے اپنی طرف منسوخ کر کے ایک آدمی کو 4 دفعہ بیعت کر رہے ہیں، 5 دفعہ بیعت کر رہے ہیں. کیا یہ سب چیزیں ہیں؟ دو چیزیں غلط ہو رہی ہے. ایک تو بیعت نہیں ہونی چاہیے، اس پہ ان کے خود کے دستخط ہیں سعد کاندھلوی کے. دوسرے اس کے پاس تو کسی کی خلافت ہی نہیں ہے، تو بیعت کیسے کر سکتا ہے یہ آدمی؟ جس ایجنسی کا مال، جس کی ایجنسی نہیں تمہارے پاس کمپنی کی، اس کا مال کیسے بیچ سکتے ہو تم؟ ہاں بالکل صحیح بات ہے، ٹھیک ہے. جی جی جی. اور یاسین کو تو پوری باتیں مدلس، ہمارے باپ کا زمانہ یاسین نے پایا ہے. جی جی. یاسین کو تو سب کچھ معلوم ہے، کیا ہوا، کیسے ہوا، کیا اس طرح سے. اور شروع کا زمانہ جو ہے وہ ہمارا سب دیکھا ہوا ہے، کیونکہ میں اور مولوی عبدالعلی اور یہ تینوں تو بہت ساتھ تھے. بہت گہرے تعلقات تھے. دنیا میں اتنے تعلقات تو کسی بھی نہیں تھے. جب انہوں نے 2015 میں نے ایک بندہ کا کمرہ کر کے بات کی، جب حالات باہر نکلے تو میں نے کہا کہ بھائی ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ سب مل جل کے پیار محبت کا کام ہے، اور اس میں تھوڑا آپ جو ہے آپ کو تھوڑا جھک کر اور جو ہے نرم رہ کر کام کرنا پڑے گا. جو اسلاف کا طرز رہا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا. مطلب میں نے کہا اگر یہ نہیں ہو سکتا اتنے عام ہوگا کہ اب تو ہماری محبت میں ہوگا جو کچھ بھی ہوگا. میں نے کہا اللہ رسول کی محبت میں ہونا چاہیے، یہ نہیں ہماری محبت میں ہوگا. ایک آدمی خود کہہ رہا ہے میری محبت میں ہوگا تو اسی لیے اختلاف کے بعد فضائل سعد اور فضائل نظام الدین کی ہی مجلسیں کی گئی اور پورے ملک کا سفر کیا گیا. ہمارا جو طرز تھا اللہ رسول والی دعوت وہ تو چھوٹ ہی گئی. جی جی، لوگوں کو بھگت بنانا بس. ہاں دوسری بات بھائی کیا ضرورت تھی اس طرح کے بیانات کرنے کے کہ یہ علماء پر ضرب ہو پڑے، قرآن پر ضرب پڑے، حدیث پر ضرب ہو. کیا ضرورت تھی؟ ارے موٹی موٹی بڑوں کی ترتیب ہے 6 نمبر پورا دین نہیں ہے. انہوں نے کون کہتا ہے 6 نمبر پورا دین ہے؟ اس طرح کی باتیں علماء کے حالات سے کٹیں گے نہیں نا. جیسے گورنمنٹ ایجوکیشن سے آپ کو کاٹے گی تو آپ جاہل رہو گے تو گورنمنٹ کی واہواہی کرو گے. تو علماء مدارس اور مشائخ سے اگر عوام جڑ گئی تو ساتھ سے کٹ جائے گی. تو ان کا مستقل پالیسی رہی ہے علماء سے، مشائخ سے اور یہ مدارس سے کاٹنا. اور کسی بھی قوم کی تنزلی ہوئی ہے، آپ دیکھیے چاہے اندلس ہو، چاہے سمرقند و بخارا ہو،
علماء سے بدزن کیا گیا، علماء سے کاٹا گیا. جی جی اس نے یہی کیا ہے. چند لوگ جو تھے حکیم صاحب، یہ اس نے سب سے، کیونکہ ہندوستان کے جتنے مشائخ تھے وہ تو کھلم کھلا اس کے خلاف تھے، چاہے پیر طلحہ صاحب ہوں، چاہے مولانا عاقل صاحب ہوں، چاہے مفتی احمد خانپوری ہوں، چاہے شکیل صاحب پنویل والے ہوں، چاہے منیر صاحب کالینہ ہوں، چاہے ہمارے میل وشارم والے ہوں. اس نے کتنی چالاکی کے ساتھ ایک چیز لایا کہ بھائی ہم اپنے مجمع سے، اپنی مسجد کے مقامی لوگوں سے نہ کٹیں، اس لیے آئندہ سے ہم اعتکاف جو ہے اپنی اپنی مسجدوں میں کریں. جی جی تو کتنی چالاکی سے کاٹا، لوگوں کو احساس ہی نہیں ہوا. حالانکہ مشائخ جو تھے اس کے خلاف پیر طلحہ تو بددعا کرتے رہے، اللہ امت کی ساتھ کے فتنے سے امت کی حفاظت فرما. ہاں، یہ جو کیا نام ہے فیض عالم صاحب تھے، جی فیض عالم صاحب جب نیرول میں پہلا جوڑ ہوا تھا تو وہاں مجھے کسی نے بتایا کہ بھائی فیض عالم سے اس طرح سے بات کہی ہے، کانپور والے فیض عالم صاحب. ہاں، دین نہیں چاہیے. تو پھر میری ملاقات، یعنی 1 سال بعد 1.5 سال بعد میری ملاقات ہوئی. میں نے کسی سے یہ بات نہیں کہی، نہ تذکرہ کیا، کیونکہ مجھے بھی اللہ کو جواب دینا ہے. جی تو پھر میں نے جمنا نگر میں جوڑ تھا تو وہاں میرے بہت تعلقات ہیں ان سے. میں نے بات کی، میں نے کہا یار فیض عالم صاحب وہ کیا مسئلہ تھا، مولانا صاحب نے کیا بات کہی تھی. تو انہوں نے پوری تفصیل سے بتائی. اب یہ بیان کرتے تھے اور بیان کرنے کے بعد جب دین کی بات کرتے تھے تو مولانا نے بلایا، کیا فیض عالم صاحب بات تو بہت اچھی کرتے، کیا دین. ارے قسم خدا پاک کی، دین نہیں چاہیے، دین نہیں چاہیے. دین مطلوب نہیں ہے، خروج مطلوب ہے. دین مطلوب نہیں ہے، خروج مطلوب ہے. ہاں، خروج مطلوب ہے، دین مطلوب نہیں ہے. دین کی بات مت کرو. تو پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں مولانا صاحب سے، مولانا خاص صاحب کے دائیں بازو تھے. تو یہ بات کیونکہ بیان تو سب سنتے تھے. پھر اس کے بعد جو ہے دوسری چیز جب انہوں نے بیان کیا، انہوں نے بتایا کہ نہیں اس طرح سے بیان کرنا ہے. تو پھر مولانا ابراہیم صاحب نے انہیں طلب کیا کہ بلا کے لاؤ فیض عالم کو. فیض عالم سے پوچھا کہ بھائی فیض عالم خیریت تو کیا ہوا، کل تو بہت اچھی بات کی، آج کیا کیے تم نے. انہوں نے بتایا کہ مولانا نے اس طرح سے بات کہی. تو انہوں نے کہا کہ بھائی جاؤ وہاں پر نام کٹواؤ اپنا، ٹھیک ہے، اور انا للہ پڑھی، انا للہ و انا الیہ راجعون. کہا جاؤ نام کٹواؤ. تو وہاں 6 نمبر میں محسن صاحب تھے، وہاں نام کٹوانے کے لیے گئے کہ بھائی کل سے میرا جو ہے آپ نام نہیں آنے چاہیے. تو پھر اس کے بعد پیچھے بیٹھے ہوئے تھے مولانا تب تک پر. تو پوچھے بھائی ماموں بھانجے کیا پتر کر رہے ہو جی. تو وہ ادھر متوجہ ہوئے مولانا احمد لاٹ صاحب کی طرف. تو انہوں نے کہا کہ حضرت ایسی سی بات ہے. تو پورا انہوں نے تذکرہ کیا کہ میں ایسے ایسے مولانا نے بلایا، مولانا صاحب نے. پھر اس کے بعد جو ہے دوسرے دن یہ بیان کیا. پھر مولانا ابراہیم صاحب نے بلایا، انہوں نے انا للہ پڑھی، کہا کہ اس کا نام کٹواؤ، میں یہاں اس لیے آیا ہوں. تو مولانا احمد لاٹ صاحب کے الفاظ سے یہ آدمی ایمان سے خارج ہو چکا ہے، استعفا ڈال دو ان کو. تو فیض عالم نے کہا سب کام میں ہی کرتا رہوں گا، آپ بھی کچھ کر لیجیے. ہاں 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 یہ سب بات ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے قسم کھا کر یہ بات کہی کہ مسجد میں جیسی چاہے قسم کھلوا رہا ہوں. یہ بات مولانا نے کہی، قسم خدا پاک کی، دین نہیں چاہیے، دین نہیں چاہیے، دین مطلوب نہیں ہے، خروج مطلوب ہے. تو اب یہ اس طرح کی باتیں ہیں جو مدلل میں نے فیض عالم سے کہی، مجھے بھی اللہ کو جواب دینا ہے. تو یہ کیا بات ہے، کیا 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 مسئلہ ہے، دین نہیں چاہیے. یہ مطلب حضرت ابھی اس کا ملفوظ چھپنا شروع کیا ہے انہوں نے. اس میں ابھی 4-5 دن پہلے اتنی خطرناک بات آئی ہے، حالانکہ امت کو سمجھ میں نہیں آئے گی کہ ایمان، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یہ اصل نہیں ہے. مطلب یہ تو دین میں داخل ہونے کا ذریعہ ہے، اصل اتباع سنت ہے. میں نے کہا استغفر اللہ، عوام کو تو اچھا لگے گا. میرے نبی کہہ رہے بنی الاسلام علی 5، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پہ ہے. اور یہ کہہ رہا ہے یہ 5 چیزیں. ارے ایک بدو آیا، اس نے کہا اللہ کے نبی آپ کیا چاہتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ 5 چیزیں کرو تم. اس نے کہا نہ کمی کروں گا نہ زیادتی کروں گا. اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کسی کو جنتی دیکھنا ہو دیکھ لو. اور سعد کہہ رہے ہیں یہ 5 نمبر کچھ نہیں، اصل اتباع سنت ہے. اصل 5 نمبر تو خالی اسلام میں داخل ہونا ہے، اصل تو اتباع سنت ہے. مطلب تو نیا نبی بننے جا رہا ہے کہ نبی کی مخالفت کی تو نے قسم کھا لی ہے کہ تو یہ بہت بڑا مجتہد ہے. کیا کرنا کیا چاہ رہا ہے تو؟ حکیم مسرور صاحب کوئی آپ واقعہ بتائیے، آپ تو اس کے بچپن کے دوست رہے، آپ کو بتانا پڑے گا. یہ تو نہ پوچھے تو اچھا ہے، کیا بتاؤں. میں تو اصل میں بہت ساری چیزیں تو تیرا ہی نہیں کرتا، جو ہونا تھا وہ تو ہو ہی گیا.
अच्छा ये तो एकदम पैसे इसके पास नहीं थे तो हकीकत है ना पढ़ाई के जमाने में। नहीं, ये तो बिल्कुल पैसे नहीं थे, बल्कि मौलाना इनामुल हसन साहब जो है इनको हदाया दिया करते थे, अपने हिस्से में से दिया करते थे, ठीक है ना। मेवात वाले जब मौलाना हारून साहब का इंतकाल हुआ तो मौलाना मेवात वाले आया करते थे, कुछ दे गए कुछ वो कर दिया। मौलाना इनामुल हसन साहब ने बहुत रियायत रखी है, बहुत मदद की है, बहुत वो इस तरह से। असल में दूसरी बात ये, असल में बिगाड़ कहाँ से हुआ? जी बिगाड़ जो हुआ है, जैसे एक मौली मोहम्मद थे, हाँ, मौली मोहम्मद कांदला। हाँ, तो कांदला बिगाड़ बता रहा हूँ कहाँ से शुरुआत हुई है। जी क्योंकि हम सब बैठते थे साथ में, हाँ। मैं अब्दुल वगैरह और मौली साहब वगैरह, हाँ। तो वो जहन खराब करता था। अच्छा, वो मौली मोहम्मद की प्लानिंग ये थी अपनी लड़की से निकाह कर दूं, शादी कर दूं, हाँ। और उसके बाद जो है मैं हजरत जी बन जाऊंगा। ये नहीं था कि ये हजरत जी बने वो। तो जब ये काफी दिन मसला चलता रहा तो मौलाना इजहार साहब को पता चला, मौलाना इजहार हसन साहब को, तो उन्होंने इसका निकाह पढ़ावा दिया। साहब का अपनी बेटी से पढ़वा लिया मौलाना इजहार साहब ने? हाँ जी, उनकी हजरत जी मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह के नवासी से, जी ताकि ये मसले खत्म हो। तो वो भी एक बहुत बड़ा फितना था जी। उसमें, और एक मौलाना तारिक साहब है, मौलाना रहमतुल्लाह साहब के लड़के जी तो, और ये क्या नाम है, एक मेवाती, ये पहाड़ ऊपर का तावड़ू का इलाका है, वहाँ इन्होंने जो प्लानिंग बनाई थी तबलीग के खिलाफ और इन लोगों के खिलाफ और जो अकाबिरीन थे इनके खिलाफ और हजरत जी के खिलाफ, इतनी खतरनाक प्लानिंग थी। इन्होंने मिलकर एक किताब लिखी थी, अर्श से फर्श पर और फर्श से अर्श तक, इस तरह से। अच्छा। तो उसमें मौलाना मोहम्मद उमर पालनपुरी के जो बयानात और उनकी आवाज को फिस्वर और खिंजीर से ताबीर की थी उस किताब में। ये किसने लिखी थी, फिर से बताइए किसने लिखी थी? मौलाना मोहम्मद कांदलवी और मौलाना रहमतुल्लाह के लड़के थे, मौलाना अब्दुल्ला तारिक, अभी हयात है। तो अच्छा, ये तो मौलाना मोहम्मद जो थे कांदलवी, इसका तो बहुत अच्छा ताल्लुक था साद के साथ। जी हाँ, ताल्लुकात यही था कि वो भी बैठते थे, उसमें हम भी थे, हम भी बैठते थे, सब बातें हमारे सामने आती थी। अच्छा, कुछ बातें ऐसी हैं जो तज़किरा करने की नहीं है, और तो छोड़ दीजिए बहरहाल। जी तो ये सब चीजें थी। अच्छा, उसके बाद मसला ये रहा, इधर से इसने गुमराह किया इसको, मौलवी साहब को, उधर से वालदा ने जो है इसके अंदर कूट कर कि भाई तुझे बदला लेना है, समझे, और तुझे ये सब तेरे दुश्मन है, तेरे बाप को मरवाया है। हालांकि ऐसा कुछ नहीं था, ऐसा कुछ नहीं। मौलाना को अटैक हुआ हमारे सामने, और मौलाना एक हफ्ते वहाँ होली असेंबली में रहे, उसके बाद इंतकाल हुआ, तो हमारे सामने की बात, इस तरह की कोई बात नहीं। ये तो बहुत मेवातियों में भी चलाई गई कि मौलाना यूसुफ साहब को भी जहर दिया गया रायवंड में, और इनको भी। हालांकि भाई जहर दिया गया तो तुम पूरी बात लाओ ना, किसने दिया, उस जमाने में कौन दुश्मन था? जी, हालांकि मौत हयात तो देखिए अल्लाह के हाथ में, ये सब तो इल्जाम है, ऐसा कुछ नहीं है, ये सब चीजें हुई। हालांकि हुकूमत मौलाना उबैदुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का लड़का था अब्दुल कुद्दूस, उसको भी मारा, मेवातियों नहीं मारा, पता लंबी लगे मौलाना ने सब्र किया। बहरहाल जी अल्फशान तो शुरू से मजा, मगर मौलाना इनामुल हसन साहब की खामोशी ने बहुत बड़े बड़े फितने जो है ना दफन कर दिए, उनकी खामोशी ने फितनों को खत्म कर दिया। जी। अच्छा, इनकी वालदा ने जो जहन शादी की ना, उसमें जो है सबसे ज्यादा ये बदजन हुआ है कि तुझे बदला लेना, तुझे ऐसा करना, ये सब दुश्मन ये है वो है। अच्छा, ये सब चीजें जब इस तरह से जाहिर बात है जहनों में आएंगी, पूरे बचपन में ये गोली आएंगी, तो आदमी बड़ा होकर क्या करेगा, वही सब चीजें करेगा, उसी जहनियत का वो सब चीजें इंतकाम की उसमें बड़ा होगा, फिर वो सब चीजें जाहिर होती रही। हालांकि सब तो एक ही रिश्तेदार है। मौलाना कई दफा मैंने जो है मौलाना जुबैर साहब से भी ये मुज़ाकरा किया कि मौलाना ये सब क्या हो रहा है, इस तरह की हरकतें, मौलाना खामोश रहा करते थे। आखिरकार जब मौलाना के इंतकाल से पहले, यानी इंतकाल से कई महीने पहले, मैंने मौलाना से बात की अकेले, बिल्कुल मैं और मौलाना थे, बहुत सारे तज़किरे किए। मौलाना ये क्या हो रहा है, तो मौलाना कुछ नहीं बोले। तो मैंने कहा एक तार ठंडे गरम, मौलाना इस पर बहुत मुस्कुराया थे, मगर कोई जवाब नहीं दिया। अच्छा, मौलाना को मालूम था कि मैं बोलूंगा तो कितना होगा, तो मौलाना नहीं चाहते थे कि भाई ये जो है उम्मत सेक्टर जो है मेरे से या मौलाना साहब से जुड़े, वो चाहते थे कि भाई अल्लाह रसूल से जुड़ी रहे। मगर बहरहाल, और ये भी मौलाना को मालूम था कि मेरे मर्दे कितना होगा, क्योंकि कई दफा उनके इंतकाल के बाद मौलाना की एहलियत से मेरे हमारे घरेलू पुराने ताल्लुकात हैं मौलाना इनामुल हसन साहब की जमानत से। तो ये बात कई दफा कहलवाई हमारी एहलियत से, सलाम कहना अजीम साहब से, ये कहना कि भाई सब खैरियत है। तो बात मेरे समझ में नहीं आई, तो मैंने सलाम कहलवाया था। मैंने कहा आपस से पूछना कि मतलब क्या चाहती हैं, क्या पूछना चाहती हैं।
تو پھر انہوں نے ظاہر کیا کہ مولانا جب تک تھے فتنے دبے ہوئے تھے، اب کتنے ابھریں گے وہ اس کے بارے میں پوچھ رہی ہوں. میں نے میرے کان کھڑے ہو گئے، تو میں نے بہت خراب خطرناک بات ہے یہ، مولانا کے انتقال کی بات ہے فوراً. جی جی جی. تو کیونکہ مولانا کو بھی یقین تھا اور ہم سنتے بھی چلے آ رہے تھے یہاں ایسا ہوگا یہاں ایسا ہوگا. جی جی. اب ظاہر بات ہے کام جب لحاظ سے ہٹا، قرآن حدیث سے ہٹا اور یہ سب حالات وہاں کے پیدا ہو گئے، اور وہ عملہ جو مولانا نے کہا کہ جو میری بات کہے گا وہی مطلب یہاں رہے گا، جو اللہ رسول کہے گا وہ یہاں سے نکل جائے، تو سب سے پہلے دنیا میں الگ ہونے والا آدمی ہے حاجی عبدالرحمان صاحب. حاجی عبدالرحمان صاحب. اچھا کیوں؟ کیونکہ یہ حاجی عبدالرحمان صاحب کا سفر ہو رہا تھا مولانا انعام الحسن صاحب کے ساتھ، اور مولانا انعام الحسن صاحب کے ساتھ جو اس نے کیا ہے وہ اپنی آنکھوں سے انہوں نے دیکھا ہے حاجی عبدالرحمان صاحب نے. مجھ سے بہت سارے میرے مذاکرے ہوئے، یہ سب چیزیں تھی. اچھا اس کے بعد جب یہ سب چیزیں ہوتی رہی تو مولانا زبیر رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں اس نے دارالامانت جو ہے اس پر قبضہ کیا سب سے پہلے. جی جی جی. شورا کی جو ہے شورا کی حیثیت ختم کر دی اور اس پر قبضہ کر کے جتنا ہی مال آیا اس کو سب تقسیم. یوسف سیلونی صاحب کے انڈر میں تھا. ہاں یوسف مولانا یوسف سیلونی علیہ کے بہت مخلص تھے. میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہتا، مگر اندر سے وہ جو کہتے ہیں صورت وہاں کے اگر میں ظاہر کروں گا تو یہ مجھے جیل میں چڑھوا دے گا، اس طرح کی بات ہے. تو خیر بھائی وہ جانے ان کی آخرت ان کا اللہ جانے، مگر امت کو جو نقصان ہوا ہے اس کا بھگتان تو بھگتنا پڑے گا. جی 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 جی. اب اس کے بعد جب مولانا انعام الحسن صاحب کے انتقال کے بعد مولانا زبیر رحمۃ اللہ علیہ سے بہت برداشت کرتے رہے، پوری زندگی برداشت کرتے رہے. جی. مولانا سے اتنی عداوت تھی بس چلتا ہوا مولانا قتل کر دیتے یار. یہ تھا. بہرحال بہت ساری چیزیں جو ہے وہ یہاں میں بھی ظاہر نہیں کرنا چاہتا. اس کو مسافے کا بھی بڑا شوق تھا. کئی اجتماعات میں مولانا زبیر صاحب کا مسافہ طے ہوتا تھا، یہ کرسیاں ہٹوا دیتا تھا، پتہ نہیں کیا عجیب گنچک. میں نے اس پر بہت غور کیا، بہت زیادہ غور کیا کہ بھئی آخر یہ بھی بیچارہ بزرگ کی اولاد ہے تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیا مسئلہ ہے؟ تو جواب آ رہا تھا نہیں تم صحیح کر رہے ہو. اچھا. اور ہاں اس نے بزرگوں کو بہت تکلیف پہنچائی اللہ والوں کو. جی جی. مولانا طلحہ صاحب سے 30 سال ہو گئے سنتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ صاحب کے فتنے سے امت کو بچا. 30 سال سے سن رہا ہوں میں. شیخ زکریا کے بیٹے پیر طلحہ صاحب. ہاں جی جی. 30 سال سے برابر سنتا. میں نے کہا مولانا کیا کہہ رہے ہیں؟ اچھا یہ سب چیزیں تھیں. دوسری بات مولانا طلحہ صاحب ایک دفعہ ذکر کر رہے تھے، کہا کہ یہ کنگیرا اٹھا درگاہ میں چلے جاؤ، درگاہ لے جاؤ. یعنی چلی گئی یہ بات. نہیں سمجھا حکیم صاحب کیا بولا آپ نے؟ یہ کہا کہ اپنا یہ کام یہ کنگیرا اٹھاؤ، یہ جو ذکر کر رہے ہو نا ذکر بہر یہاں نہیں چلے گی، یہ ذکر نہیں چلے گا. تم جا کے درگاہ میں ذکر کرو، یہاں سے اٹھاؤ اپنا یہ سنبھالا. یہ کس نے کہا؟ کس کو؟ مولانا صاحب نے کہا مولانا طلحہ صاحب کو. یا اللہ، ان کو کہا؟ جی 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 جی. اٹھاتے تھے ذکر کرتے تھے، ان کی مجلس لگتی تھی. یہ سب باتیں. اسی طرح مولانا زبیر بھی وہ اپنے کمرے میں ذکر کیا کرتے تھے. جی جی. تو یہ سب جو ذاکرین تھے، حالانکہ میں نے وہ زمانہ بھی دیکھا ہے جس وقت مولانا انعام الحسن صاحب کا زمانہ، بہت سارے ہمارے قابلین ذکر بالجہر مختلف جگہوں پر کیا کرتے تھے. کبھی کسی نے منع نہیں کیا، کبھی کسی نے نہیں کہا. مولوی ظہور الدین صاحب ایسا ذکر کیا کرتے تھے اوپر مکتب میں. حاجی علی صاحب کا جو ناظرے کا مکتب تھا کہ چاروں طرف آواز جاتی تھی قرآن ڈال کے. کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ ذکر مت کرو. بنگلے والے سب مسجد میں جو مسجد کا نیچے کا حصہ وہاں ذکر بالجہر ہوتا تھا. لوگ انفرادی کرتے تھے، ویسے کرتے تھے. کبھی ایسا نہیں کیا کہ صاحب یہاں سے یہ سب چیزیں اٹھاؤ. تو اصل میں یہ سب چیزیں جو بزرگوں تکلیف اور اکابرین کو نقصان پہنچانا، یہ سب چیزیں جو ہے نا اصل میں یہ سب چیزیں سے کھا گئی. اور یہ سب کھا گئی اس کو. جی ہاں جی جی. یہ یا اللہ. اچھا یہ آج بھی کسی بزرگ سے مخلصین سے محبت نہیں ہے اس کے دل میں، انانیت ہے. انانیت کیونکہ اصل میں جب آدمی قربانی نہیں دیتا، اللہ کے راستے میں نہیں نکلتا، قربانی کی وہ سطح نہیں ہوتی، تو وہ دل کے اندر جو سختی ہے وہ برقرار رہتی ہے. جی جی بالکل بالکل بالکل. ہاں. اور جب آدمی قربانی دیتا ہے، مجاہدہ کرتا ہے نفس کے خلاف، اصل میں بڑوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں. یعنی ہر وقت جو ہے یہ جگہ ایسی تھی کہ مستجاب الدعا یہاں رہا کرتا تھا. پہلے یہ جی موسیٰ تھے، پھر حاجی انیس صاحب تھے، نیوشل صاحب تھے. ہاں اس کے بعد مولانا ابراہیم صاحب اخیر میں آئے. جب بھی کوئی بات ہوتی تھی ان کو حرمین شریفین بھیجا جاتا تھا دعا کے لیے. تو یہاں کا یہ اصول ہے. تو مولانا زبیر صاحب کے بعد جو
दारुल अमानत पे कब्जा किया और उन जो माल जो था उसका गलत इस्तेमाल किया, तो बस ये जो हुआ तो हुआ ऊपर उम्मत के सामने। ये है सब चीजें। ये मौलाना उमर साहब और एक मालेगांव के मौलाना अब्दुल हन्नान साहब, वो भी वहाँ पढ़े हैं। वो कहते इस चीज़ का मैं गवाह हूँ कि मौलाना इनाम साहब बयान किया करते थे और ये बोलता था देखो कव्वाल कव्वाली कर रहे हैं। हाँ, ये तो बात सही थी। अकाबिर हमारे बयान करते थे, मौलाना उमर साहब या मौलाना इनामुल हसन साहब बोलता था ये देखो कव्वाल लोग कव्वाली कर रहे हैं। असल में दूसरी बात, इनको बिगाड़ने वाले जो है ना, ये बलियाली खानदान वाले जो है इसने तहस नहस कर दिया। अगर ये कभी सुधरने का भी इरादा करे तो ये सब नहीं सुधरने देंगे। हाँ, जी। एक दफा बहुत खास आदमी ने जो है मुझसे बात की, नाम तो नहीं लूंगा उनका। जी। उन्होंने खुद बात की जो मौलाना के बहुत खास थे कि भाई ये मसला क्या है, मसला इसका हल क्या है। मैंने कहा देखो मसला भी है और मसले का हल चुटकियों में होगा, वो करोगे जी? तो उन्होंने कहा बताओ। मैंने कहा देखिए मसला तो ये है। और उन्होंने पूछा हल क्या है? मैंने कहा ये हल है कि इन लोगों को आप अलग कर दीजिए, अभी हल हो जाएगा। ये तो नहीं हो सकता। मैंने कहा पता नहीं हो सकता। उसके दिमाग को जो हमेशा साफ करते रहते, उसके दिमाग पे कब्जा, उसके ख्यालात पे जिन्होंने कब्जा कर लिया है वो लोगों को। हाँ जी, बस ये है बात। अच्छा मौलाना वो जी मौलवी साहब का गलत इस्तेमाल किया है बलियाली खानदान ने। जी। और अभी तक हो रहा है। समझी बन गए अब तो मसला असल में दूसरी बात ये हुआ कि सहारनपुर वाले पहले से मुखालिफ हैं इनके। जब ये मसाइल हुए थे 2014 में 15 में हम लोग जो है ना इस मसले को लेकर दारुल गए और फिर वहाँ गए मज़ाहिर उलूम 23 लोग थे जी। तो सबसे मिले और मौलाना तलहा साहब से मिले। उन्होंने कहा कि भाई ये तो बहुत बड़ा फितना है, शूरा बनाओ, यही हल है। शेख यूनुस हयात थे, उन्होंने भी 2 लफ्ज़ में कहा भाई शूरा बनाओ, यही हल है। 2 लफ्ज़ शेख यूनुस साहब जौनपुरी शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह। जी हाँ, मौलाना हाफिज साहब के पास बात गए। उन्होंने 45 मिनट जो है इतना जहर उगला इनके खिलाफ, हम गर्दन नीची करके बैठे रहे। वही हमने खाना खाया था बाद में। और मौलाना अकील साहब जी, मौलाना शाहिद और मौलाना उमेर साहब के वालिद साहब जी। तो इन्होंने इतना जहर उगला इनके खिलाफ। मौलाना क्या बस हम अपना काम यानी मेरे नीची गर्दन करके हम सुनते रहे। फिर उसके बाद आखिर में हम जो है असर के बाद नमाज पढ़ के वहाँ गए। बल्कि असर की नमाज से पहले ये मौलाना सलमान साहब उनसे बात की, तो उन्होंने कहा भाई ये मसला अलग है और वो मसला ये अलग है और ये मदरसे का है, हम तो मदरसे वाले हैं। तो भाई आरिफ साहब थे, वो चढ़ गए उनके पास। ये आपने बात कैसे गई कि भाई जब ये मसला आपका चला था तो मैं था और वाजिद साहब मौजूद थे। मौलाना साहब ने कहा कि भाई ये क्या नाम है करामत, ये मसला देखो। तो हमने देखा था और ये मसला आप कैसे कह सकते हो, आप अपने बात को वापस लीजिए जी। उन्होंने कहा ठीक है। उस पर उन्होंने कहा कि भाई मैं क्या करूँ, मैं तो खुद परेशान हूँ, मैं कुछ कहता हूँ ये मसले के बारे में कहते हैं तेरी लड़की को तलाक दे दूंगा, बताइए क्या। अच्छा, अरे मौलाना सलमान साहब को धमकी देता था? हाँ, मज़ाहिर उलूम के जो मोहतमीम थे और साथ के ससुर थे उनको धमकी देता था कि तुम्हारी बेटी को तलाक दे दूंगा। जी। तो ये उनकी ज़बानी ये सब चीजें हुई। फिर हम लोग जो है दारुल वालों ने एक बात कही थी कि भाई हम लोग आएंगे तो कितना होगा, बाकी आप अपने अकादमीन को जो है उनसे इनको लाओ इस मसले में। और फिर हमने सबने कहा था कि भाई आप भी साथ दें, ये तो आप हज़रात पूरी उम्मत का मसला है, तो मैं इंशाल्लाह साथ देंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह उलमा दारुल ने साथ दिया और बहुत ज़्यादा मतलब सीरियस होके जो है हमसे बात की और अल्हम्दुलिल्लाह कोऑपरेट किया। बड़ी खुशी हुई और अब तक अल्हम्दुलिल्लाह यही मसला रहा है जी। और फिर उसके बाद जो है मज़ाहिर से हम आ गए। फिर हमने अलीगढ़ का सफर किया। अलीगढ़ में ये क्या नाम है खालिद सिद्दीकी साहब और डॉक्टर सनाउल्लाह साहब से बात की पौन घंटा। उन्होंने जो मतलब 2000 यानी समझ लीजिए 94 से लेके और अब तक जो पूरा चिट्ठा खोला है खालिद सिद्दीकी साहब ने, तो उनके तो और उनके अल्फाज थे खालिद सिद्दीकी है कि अगर दावत के काम करने वालों की 25 सफ़े बनती हैं, ये आदमी मौलाना साहब 25वीं सफ में खड़े होने के काबिल भी नहीं है। तो बहुत बात की उन्होंने, पूरा चिल्ला भी नहीं लगा हजरत। हमारे यहाँ तो 54 4 महीने लगाए हुए लोग मौजूद हैं बेचारे, सिर्फ अपने मोहल्ले की मस्जिद को पकड़े हुए हैं बेचारे जी। और ये इसका तो कोई 25वीं सफ क्या किसी सफ में नहीं आएगा। दावत वालों की सफ लगेगी तो किसी सफ में नहीं है, इसका वक्त कहाँ लगा है जी बिल्कुल नहीं।
جی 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 اب دوسری بات جب کسی کام پہ جب مجاہدہ اور قربانی نہیں ہوتی تو پھر اس کے وہ تاثرات اس کے اندر منتقل نہیں ہوتے، اثر منتقل نہیں ہوتے. جی جی یہ ہے سب سے بڑی بات. اب یہ ہے کہ بہرحال پیسہ جب آیا تو پیسے کی تو بہت فراوانی تھی. ہاں ہاں اتنی فراوانی کی ہے، اس سے زیادہ تو وہ سب چیزیں جو کام برداشت ہو سکتی ہیں. اب کچھ لوگوں نے جو لگ کر اور جو ہے اسے وہ کر وہ کر دیا، اور وہ سب ان کا جو پیسے تھے جہاں جائز جگہ استعمال ہوتا وہ نہ جائز جگہ پھر ایک تو جہالت اور اوپر سے مال کی ریلم پیل. ہاں یہ ہے بات. جی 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 اصل میں بس یہ تو میں نے اتنی بات کی آپ سے، واقعی حقیقت میں بہت ساری باتیں تو ایسی ہیں جو راستے میں نے کسی کو بتائی نہیں ہے، بتانے سے فائدہ بھی تھا، جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا. نہیں حضرت وہ آڈیو بنا کے آپ کو مستقل یہ دیکھیے ہمارے اکابر جاتے جا رہے ہیں، بہت سارے اس کے راز دنیا سے جا رہے ہیں. مجھے پروفیسر خالد صدیقی صاحب، اس کے بارے میں بھی اللہ ان کو اچھی صحت دے، ان کی عمر دراز فرمائے. مولانا شاہد صاحب پالا جی اپنے سہارنپور والے، یہ لوگ نے تو بے باکی سے اس کے بارے میں کہا ہے، لیکن یہ لوگ جھوٹ کو بار بار بولتے ہیں، اونچی آواز میں بولتے ہیں، زور زور سے بولتے ہیں. جو باطل کا طریقہ ہوتا ہے تو لوگ بیچارے سمجھ نہیں پاتے ہیں، اور ساتھ ساتھ میں تو جھوٹ کو حلالی قرار دے دیا ہے کہ اس کام کو چلانے کے لیے جھوٹ بولنا پڑے گا، معاملہ ہی ختم. اور شیعوں کی طرح جھوٹ بولنا ثواب کا کام ہو گیا ہے. جی جی یہ بات صحیح ہے. اللہ ہدایت دے. جی جی نیا مجمع جو کیونکہ بیچارہ وہ جاہل طبقہ تو ہے ہی، اب وہ ان کے بیانات سنتا ہے نئے انداز کا جو شریعت کے خلاف ہوتے ہیں وہ سنتا ہے. وہ مولانا تو ایسی بات کہہ دی جو آج تک کسی نے کہیں نہیں، صحابہ نے نہیں کہی، یہاں تک آ گیا. اللہ کے نبی ایسے، اب بیچارے ان کو تو ہم اہل سنت ہمارے تبلیغیوں کا یہ حال ہے کہ 95% کو یہی نہیں معلوم کہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں. تو ان کو وہ حدیث کہاں معلوم ہوگی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کے گئے کہ دجال اور کذاب پیدا ہوں گے، وہ تم کو ایسی حدیث سنائیں گے جو نہ تم نے سنی نہ تمہارے باپ داداؤں نے. ان سے تم دور رہنا اور ان کو اپنے سے دور رکھنا. یہ بالکل ہو بہو میں قسمیں کھا کھا کے کہہ سکتا ہوں، اللہ کے یہاں قیامت میں جواب دہی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ ان میں کا ایک ہے، ان دجال جس کو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا. اگر یہ توبہ نہیں کر لیتا تو یہ وہی دجال ہے. ہائے ہائے اللہ ہی رحم کرے حکیم صاحب، اللہ ہی رحم کرے. میں تو ایک اصول جانتا ہوں، کیونکہ جو بڑوں سے ہم نے سیکھا ہے، جو دیکھا ہے، پوری زندگی کا بہت بڑا حصہ گزارا ہے، اگر اخلاق اور اخلاص نہیں ہے تو کام ختم ہو چکا ہے. کچھ نہیں حضرت، اخلاق اور اخلاص کے بنا تو اللہ، آپ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ کہا نا کہ اپنے پیارے نبی ہیں، سب سے افضل ہیں، جن کو اونچے اللہ کے نبی سے اللہ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اخلاق نہ اچھے ہوتے تو اس سرزمین کے سب سے بہترین لوگ صحابہ آپ سے بھاگ کھڑے ہوتے. جی حالانکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. نہیں صحیح بات ہے، بالکل حقیقت ہے. تو اس میں تو اخلاق تو دور، تکبر اور وقت نہ لگانا اور کیا سے کیا. اللہ حضرت ایک ہی اور اللہ رسول کی محبت میں اس کے خلاف کھڑا ہوا ہوں، ورنہ دل گوارا نہیں کرتا کہ ہمارے اکابر کی اولاد ہے. کہاں مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، کہاں مولوی یوسف صاحب، لیکن ان سب کی محبت پہ بھی اللہ کے رسول کی محبت غالب ہے. اس لیے میں اس کے بارے میں آگاہ کر رہا ہوں، اور آج بھی تو میں کہتا ہوں یہ توبہ کر لے تو ہمارے سر کا تاج ہے. نہیں بالکل صحیح بات ہے سر. دوسری بات آپ یہ دیکھیے نا کہ جنگ احد کے موقع پہ صحابہ اس حال میں تھے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بخشا. محمد اللہ رسول محمد میرے رسول ہی تو ہیں، خدا تو نہیں. جی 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 اتنی بڑی بات کے لیے اللہ تعالیٰ نے تو اب اس کی کیا حیثیت ہے بتائیے. ارے شخصیت پرستی تو لے ڈوبتی ہے آدمی کو. ہمارے لیے تو اللہ اور اس کے رسول اور صحابہ بس یہی ہیں، اور جو آگے کے سلف 200 سال کے جو گزرے ہیں وہی ہمارے لیے حجت ہیں. خیر القرنی قرونی ثم الذین یدونہم ثم الذین یدونہم، بس یہ لوگ ہیں ہمارے لیے جس پہ نبی مہر مار کے گئے. نہیں بالکل صحیح. میں تو لوگوں سے کہتا ہوں، میں نے کہا دیکھو چلو ہماری بات مت مانو، سب لوگ ہیں، ہم کسی کی بات مت مانو، اللہ رسول کی مانتے ہو. بعض لوگوں نے کہا ہم اللہ رسول کی نہیں مانتے، مولانا کی مانیں گے، یہاں تک کہہ دیا لوگوں نے. ارے حضرت دارالعلوم نے یہی خدشہ جتا ہے. بڑا مفتی کہتا ہے، عبد الوہاب کر کے ایک مفتی ہے، میں بھول گیا، مظفر نگر، وہ کہتا ہے ساتھ جہنم میں جائیں گے تو اس کے پیچھے ہم جہنم میں چلے جائیں گے. یا اللہ یہی بات ہے. دوسری بات میں آخر میں ایک بات کہتا ہوں، میں نے کہا یار سب چھوڑو، کہ اللہ رسول پر یقین ہے تو استخارہ کر لو. بہت آسان طریقہ میں نے بتایا. جی جی وہ حافظ درود شریف پڑھو، 2 رکعت نماز پڑھ کے
नूरुल बासित 101 मरतबा पढ़ो, पूरा तसव्वुर करके सो जाओ, सुबह नतीजा ले लो। जी जी तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोगों ने जो थे जिस तरह से इखलास उन्होंने क्या एक तरफ हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। एक साहब है उनका भी नाम ले लूँगा, तो मैंने कहा भाई, वो कहता है यार तुम कितना फैलाते हो ये, मैंने कहा सब छोड़ यार, तुझे मालूम है कि तूने क्या किया, हमने क्या किया, सब बात कर, तो एक काम कर ले, इस्तिखारा कर ले। उन्होंने इस्तिखारा किया और ये देखा सुबह नतीजा, उसने उसको आप बताया कि भाई मैं खड़ा हूँ, मौलाना नमाज पढ़ा रहे हैं और किबले से हटे हुए हैं और मुझे कह दिया भाई तुम रुक जाओ। मैंने कहा इसको तो तेरे पास खुद ही जवाब आ गया, खुद ही जवाब आ गया। दूसरे दिन कहने लगा कि भाई मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए वो ऐसा उल्टा सीधा दिखा। तीसरे दिन छापा पड़ा, ना कहानी परेशानी है, आज यानी 3 साल से 3.5 साल होगा जेल में पड़ा हुआ है। अच्छा, मतलब अल्लाह ने इशारा दिया तो भी नहीं माने तो क्या होगा उसका? हाँ, अच्छा जो पकड़ने वाले वो कहते हैं हम खुद हैरान है कि इसे पकड़ा क्यों है। या अल्लाह। अच्छा, ये ख्वाब वाली दुनिया है ना, बड़ी चली है इनके यहाँ ख्वाब वाला। एक साथी को ख्वाब आया, लंदन के रहने वाले, इंग्लैंड के, उनको भी आप ही की तरह उनके भाई ने दरख्वास्त की कि चल तो इस्तिखारा कर ले। उसको क्या ख्वाब आया मालूम? कि बहुत बड़ा मजमा लगा हुआ है, बहुत बड़ा इज्तिमा का, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस इज्तिमा में आने वाले। बहुत इंतजार के बाद तख्त के ऊपर मौलवी साद आया। अच्छा, आप समझ गए बात को? हाँ, मैं समझ गया। अल्लाह के नबी ने उसके साथ तख्त पे आना गवारा नहीं किया और लोगों को इंतजार अल्लाह के नबी का, और ये आया। बताइए, आप सोचिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह ये लेना चाह रहा है। हाँ, सही बात है बिल्कुल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इंतजार है लोगों को इनका, और ये आ रहा है। बताइए अब कितना उल्टा सुल्टा सब। अल्लाह ही हिफाजत फरमावे। और अल्लाह के नबी उस मजमे को छोड़ के चले गए। आप समझिए, इससे बड़ी क्या बात हो। हाँ, तो जिसकी आंखों पे अंधेरी का पर्दा है, बोले देखो अल्लाह के नबी। अरे यार, मैंने कहा तेरे को ख्वाब में अल्लाह, जैसा इसने भी ख्वाब आने के बावजूद कि मौलवी साद नमाज पढ़ा रहे लेकिन किबले से रुख हटा हुआ है, इसके बावजूद भी हटजर्मी से काम लिया, वही मामला है। जी जी जी, हकीम मसरूर साहब से बात होती रहेगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह दुआओं की दरखास्त है। जी जी जी, अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बहुत कम जरूरतमंद लोग रहते हैं जो खुल के बात करते हैं, इसने तो बहुत बड़ा डाका। मुझे जितने लोग फ़ोन करते हैं हिंदुस्तान से, पहले कहते अल्लाह आपकी हिफाजत करे, दुआ अनस पढ़ा करो। मैंने कहा इसी डर ने तुम लोगों को दब के रखा है। मैंने कहा आपके बारे में सुना, माशाल्लाह खुल के बात कहते हैं, जो भी है। असल में मेरे बारे में बड़ी मुखालफत करते हैं हमारे कुछ अपने भी, कि भाई वो बुरा कहता है। मैंने कहा बुरे की बात है नहीं, बुरे की क्या बात है भाई, ये तो उम्मत गुमराह हो रही है। इमाम अबू हनीफा अलैहिस्सलाम ने लिखा है कि अगर किसी की पर्दे वाहिद की वजह से उम्मत गुमराह हो रही है तो उसकी वजाहत करो। जी, अरे ये बुराई सवाब है हजरत, ये बुराई। अरे आगे लुटेरा खड़ा है, आगे लुटेरा खड़ा है मोड़ पे, आपको पता है, आप लोगों को नहीं बता रहे हो कि गीबत हो जाएगी तो आपको सवाब मिलेगा, अगला लूट जाएगा, वो कि गुनाह होगा। जी जी बिल्कुल। और दुनियावी लूट से बड़ी ईमान की लूट है। इतने मामूली मसले को लोग समझ नहीं, गीबत मत करो। अरे भाई गीबत मत करो, वो अल्लाह रसूल के खिलाफ बोल रहा है, तुमको बुरा नहीं लग रहा, और ऐसे के बारे में हम लोगों को आगाह कर रहे, तुम्हें गुनाह लग रहा है। बड़ा ताज्जुब है। जी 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 जी, ठीक है हकीम साहब, हकीम मसरूर साहब, ठीक है ना? इंशाल्लाह दुआओं की दरख्वास्त है, इंशाल्लाह फोन करता रहूंगा आपको। जी, अस्सलाम वालेकुम।